बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था। आज से 5 महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और मैंने एक खदशा ज़ाहिर किया था, बल्कि जितने भी कारकुन हैं उनके बारे में एक पैगाम जारी किया था कि भाई जो साद रिजवी साहब का असल इम्तिहान है ना, वो अब शुरू हुआ है। उसके खिलाफ जो साजिशें होंगी, प्रोपेगेंडे होंगे, असल जो साद रिजवी का इम्तिहान है वो अब शुरू हुआ है। जब 240 इलेक्शन कराची में हुआ था, उसके बाद मैंने वीडियो बनाई थी कि मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे साद रिजवी साहब को। और आखिर वही बात सच हो गई कि कल हाफिज साद रिजवी साहब को और मरकजी क़यादत को आखिर वर्कर कन्वेंशन में उसी चीज़ का जिक्र करना पड़ गया जो मैंने आपको 6 महीने पहले बता दी थी। और वही खदशा जो मैं ज़ाहिर कर रहा था, वही खदशा हाफिज साद रिजवी साहब ने भी ज़ाहिर किया है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि सुनो कि 5-6 महीने पहले मैंने क्या कहा था, फिर उसके बाद मैं आप लोगों के सामने रखूँगा कि हाफिज साद रिजवी साहब ने कल वर्कर कन्वेंशन में कारकुनों के लिए क्या पैगाम जारी किया और कौन से वो खदशात थे जिसका मैं पहले जिक्र कर गया था, वो तफसीली आप लोगों के सामने रखूँगा। पहले सुनो कि मैंने आज से 5 महीने पहले क्या कहा। तहरीक लब्बैक का जो मुश्किल वक़्त है वो अब शुरू हुआ है। हाफिज साद रिजवी साहब का जो असल इम्तिहान है ना, वो अब शुरू हुआ है। अब अपने ऊपर, पार्टी के ऊपर जो तनकीद होगी उसका भी सामना करना पड़ेगा, और बड़ी बड़ी हाई लेवल की जो साजिशें होंगी उनका भी सामना करना पड़ेगा टीएलपी को और हाफिज साद रिजवी साहब को। और कोई भी लीडर है तो वो बड़े बड़े फैसले, उसके बाद साजिशों को नाकाम करना, तनकीद बर्दाश्त करना वो तब कर सकता है कि जब उसके कारकुन साबित कदम रहें। सबसे पहले नाज़रीन गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, उस वीडियो में मैंने कहा था कि जो असल इम्तिहान साद रिजवी साहब का अब शुरू हुआ है, उसके खिलाफ साजिशें होंगी, प्रोपेगेंडे होंगे, कई बड़े हाई लेवल की साजिशें होंगी, तो उसको तोड़ने की कोशिश की जाएगी। तो वही लीडर साबित कदम रह सकता है कि जिसके कारकुन उसके साथ हों। अगर कारकुन के अंदर ही, अपने वर्करों के अंदर ही इख्तलाफ शुरू हो जाए तो फिर वो कोई लीडर साबित कदम नहीं रह सकता। ये मैं पहले पूरी मेरी वीडियो पढ़ी है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो फिर आप इसको देख लेना। उसके बाद आदमी कल साद रिजवी साहब ने इसी चीज़ का जिक्र करते हुए उसने कहा है कि भाई एक हदीस पाक का उसने जिक्र किया कि भाई नमाज के दौरान कंधे से कंधा मिला के खड़े हो के कहा कि आपके बीच में शैतान ना घुस जाए। जब शैतान घुसेगा तो वो आपको वसवसे डालेगा, आपको अलग करने की कोशिश करेगा। वो उस एग्जाम्पल से वो समझाने की कोशिश कर रहा था अपने कारकुनों को कि आप अपने आप कारकुन यक जा रहे हैं, किसी शैतानी साजिशों को अपने बीच में न घुसने दें। साद रिजवी साहब ने तो छोटा सा कहा, फिर दूसरे जो मरकजी क़यादत है उन्होंने तफसील से जिक्र किया है, जो अक्सर मैं वीडियो में करता रहता हूँ। उन्होंने कहा है कि पार्टी के अंदर जो कारकुन है वो डायरेक्ट जो शिकायत होती है वो सोशल मीडिया पे डाल देते हैं कि साद रिजवी साहब को ऐसा करना चाहिए, साद रिजवी साहब को ऐसा करना चाहिए, फलां जो इनकी मरकजी क़यादत है उसको नहीं करना चाहिए, फलां को लगाना चाहिए, फलां को नहीं लगाना चाहिए। ये मैं हर वीडियो में तकरीबन कारकुनों के सामने रखता हूँ कि खुदारा आम कारकुन का ये काम नहीं है कि वो लीडर को मशवरा दे कि आपको क्या करना है या क्या नहीं करना है। आजकल सोशल मीडिया का टाइम है, ठीक है ना। सोशल मीडिया में आप ऐसा नहीं है कि आप जो चीज़ डाल रहे हैं तो आप कहेंगे कि भाई कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो मुखालफिन उससे टाइम उठाते हैं और उसी चीज़ को बुनियाद बनाकर तनकीद करते हैं कि यार ये तो आदमी इसके खिलाफ हो गया है। आप लोगों को शायद मालूम होगा, नहीं होगा, मैं कुछ अर्सा पहले हाफिज साद रिजवी साहब के घर में गया था, जो उसका अबाई गाँव है। वहाँ जाके मैंने उसके जो चचा हैं उसके से मैं कुछ बातें की थी, लेकिन वो मैं इंटरव्यू नहीं किया था। वो इंटरव्यू मैंने नहीं डाला था जो उससे मेरी बातें हुई थी, क्योंकि उनको बड़ी सख्ती से रोका गया है कि अब ये पार्टी एक स्टेबल हो चुकी है। अब वो नहीं चाहते कि कोई उसका रिश्तेदार या कोई उसका अजीज या कोई उसका तल्लक वाला आदमी अपने मुख्तलिफ किस्म के बयान दे दे और फिर उसको मीडिया उठा ले, सोशल मीडिया में आ जाए और वो इस्तेमाल होने लगे पार्टी के खिलाफ। तो वही खदशा उन लोगों ने ज़ाहिर किया है कि जो मैं अक्सर करता रहता हूँ कि कई नाम नेहाद टीएलपी के यूट्यूबर हैं, वो अंदर की खबरों को खोलते रहते हैं, अंदर की जो इंटरनल मामलात हैं उनको उजागर करते रहते हैं कि यार फलां जगह में फलां की गलती है, फलां जगह में फलां की गलती है, फलां में है। तो इतनी खूबसूरती से उन लोगों ने कहा है कि भाई अगर आप लोगों को शिकायत है तो आपकी जो ज़िला लेवल पे या यूनियन काउंसिल लेवल पे जहाँ भी आपकी कोई जो लीडरशिप है उसके पास जाओ, अपने मसले मसाइल लेके जाओ। वो आपको गलती होगी तो वो आपको समझाएंगे, अगर नहीं होगी तो
پھر وہ آگے جو ایکشن آئے گا وہ لے گا. لیکن آپ سوشل میڈیا میں ایسے کھڑے ہو جائیں گے کہ جی سعد رضوی صاحب کیوں خاموش ہو کے بیٹھے ہیں. اس کا ذکر کیا ہے سیمی صاحب نے, اور اس کا آلریڈی میں ذکر کر چکا ہوں کہ جو خاص کر حویلیاں والا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد کارکنوں نے کئی کہا ہے کہ یار جو تحریک لبیک ہے وہ خاموش ہو گئی ہے, سعد رضوی صاحب نے کوئی اعلان نہیں کیا ہے. خدا را اس چیز سے بچو, یہ چیز پارٹی کو نقصان دیتی ہے. اس سے جو لیڈرشپ ہوتی ہے اس کے حوصلے پست ہوتے ہیں. یہ چیزیں بہت نقصان دیتی ہیں. یعنی کہ اس لیول تک خاص کر جو حویلیاں والا واقعہ ہوا, کئی یوٹیوبر ہیں, میں نام نہیں لیتا ہوں, وہ تو اسی موقع میں ہوتے ہیں کہ کوئی بھئی ایک عام سی بات بھی ہو, انٹرنل معاملات ہو, اس کو سوشل میڈیا میں ڈال دو. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور میں جو پہلے ویڈیو کا کلپ آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے, اگر وہ آپ ڈیٹیل میں دیکھیں گے تو میں اس میں بھی تقریباً 3-4 ویڈیو اسپیشل اس ٹاپک کے اوپر بنا چکا ہوں کہ ایک کارکن کو کب تک تحریک لبیک کا ساتھ دینا چاہیے کہ وہ سوچے کہ یار بس اب ہم سعد رضوی کا ساتھ نہیں دے سکتے. اس کے اوپر ڈیٹیل سے میں ویڈیو بنا چکا ہوں کہ بھئی خدا را آپ دیکھو, یہ ایک سیاسی جماعت ہے. ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ سعد رضوی صاحب یا مین لیڈرشپ عام کارکن کے مشورے پہ چلے, کیونکہ آج کل جو عام کارکن ہے نا تو وہ اس کی آواز ہر جگہ پہنچ رہی ہے. وہ سوشل میڈیا فیس بک میں, انسٹاگرام میں, واٹس ایپ میں یا کسی یوٹیوب چینل میں ڈال دیتا ہے کہ نہیں جی سعد رضوی صاحب کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, ایسا کرنا چاہیے. تو اب کروڑوں کے حساب سے جو سوشل میڈیا یوزر ہیں تو وہ اپنی اپنی رائے دے دیں گے, تو ایسے پارٹی کیسے چلے گی؟ نہیں چلے گی. تو خدا را اس چیز سے وہ کرو, اور اس چیز کا خیال رکھو کہ کارکن کو سوچنا کیا چاہیے کہ جو تحریک لبیک کا اصل منشور کیا ہے, کس نظریے کے اوپر وہ کھڑی ہے. ناموس رسالت, ختم نبوت, اور اس کے علاوہ شرعی نظام کے اوپر. اس کے بعد اگر سعد رضوی صاحب ایک سیاسی جماعت ہے, وہ کل پی ٹی آئی کے ساتھ بھی کہیں اتحاد کر سکتا ہے, نون لیگ کے ساتھ بھی کر سکتا ہے, اور اس نے واضح کہا ہے کہ بھائی جو ہمارے منشور پہ آ جائیں, ہماری لائن پہ آ جائیں تو ہم ان کے ساتھ اتحاد کر رہتے ہیں. اگر فار ایگزامپل, مجھے ایسے نہیں لگتا ہے, فار ایگزامپل کہیں جا کے ان کی میٹنگ ہوتی ہے, کسی بھی سیاسی جماعت سے ان کا الحاق ہوتا ہے اور ان میں کوئی معاہدہ طے ہو جاتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے ہم ایسا کرتے ہیں, ہم نیکسٹ ٹائم آپ کا پورا ساتھ دیں گے کسی ناموس رسالت کے اوپر یا ختم نبوت کے اوپر, یا ممکن ہے ایسا ہو سکتا ہے کہ بھئی اگر تحریک لبیک ہمارے ساتھ ملو, ہم حکومت بنائیں گے. اگر حکومت بنائیں گے تو تحریک لبیک کوئی اپنی سفارشات لے کے آتی ہے کہ بھئی یہ قانون بنائیں گے, یہ بنائیں گے, وہ کہیں گے بھئی ہاں ٹھیک ہے. تو یار آخر ایسا ہی ہوتا ہے. پھر وہ اگر نہیں مانتے, اس کے بعد اگر مرکز کی طرف سے کوئی اعلان آتا ہے کہ یار اس آدمی کے ساتھ ہم نے معاہدہ کیا تھا تو یہ تو اپنے معاہدے سے مکر گیا ہے, پھر اس کے بعد اگلی کارروائی ہوتی ہے. ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ بھئی ہم کو معلوم پڑ گیا کہ سعد رضوی صاحب جی فلاں آدمی کے ساتھ بیٹھا ہے, بھئی کیوں بیٹھ گیا ہے. تو یہ ایسا کارکنوں کو نہیں کرنا چاہیے, یہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے. ہاں میں یہ آپ لوگوں کو واضح بتا چکا ہوں کہ کئی ویڈیو میں مثال دے چکا ہوں کہ جو پانی ہوتا ہے نا, وہ جتنا بھی گندا ہو جائے, گٹر کا پانی جتنا بھی گندا ہے وہ آگ بجھانے پہ کافی ہوتا ہے. تو ناظرین, یہ میں کئی بار آپ لوگوں کو یہی کہہ چکا ہوں کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی مولویوں کا کیا کام ہے پارلیمنٹ میں, تو بھائی مولوی کیوں پارلیمنٹ میں یہ نہیں جانے دیتے؟ کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ پارلیمنٹ میں اگر کوئی مولوی چلا گیا تو وہ جتنا بھی برا ہوگا لیکن ان لبرل سے 1000 گنا بہتر ہوگا. برا سے برا جو ایک عالم ہے وہ اچھے سے اچھے لبرل جو سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں ان سے 1000 گنا بہتر ہوگا. تو ایسا تو اب ہو نہیں سکتا ہے کہ ہم 14ویں صدی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا لیڈر لے کے آئیں, یہ تو ناممکن ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ جو موجودہ دور میں جتنے بھی لیڈر ہیں ان میں بہتر کون ہے؟ تو بہتر تو میں یہی کہتا ہوں کہ جتنا بھی ہو جائے تو مذہبی لوگوں کو آپ سپورٹ کریں. اگر وہ پارلیمنٹ میں جائیں گے, اگر وہ کسی گستاخ کو نہیں پکڑ سکتے, کسی کوئی قانون کے اوپر اگر وہ کوئی ایکشن نہیں لے سکتے, تو کم از کم ان کے ساتھ تو کھڑے نہیں ہوگے. یہ تو ہمارا ایمان کی حد تک یقین ہے. تو میرے خیال میں کہ ابھی کارکنوں کو اس چیز کے اوپر احتیاط کرنی چاہیے. اور جو خاص کر یوٹیوبر ایسے ہیں کہ جو چھوٹی چھوٹی چیز کو اٹھا کے وہ سوشل میڈیا میں ڈال دیتے ہیں, تو ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے. اور ہر ورکر کو جو پارٹی کا, کسی بھی پارٹی کا کوئی بھی ورکر ہے یار, اس کو مرکز کے جو فیصلے ہیں ان کو آمین کرنی چاہیے. یا تو کہیں کہ وہ خود لیڈر بن جائے, خود لیڈر تو بن نہیں سکتے نا, ہر آدمی تو لیڈر نہیں بن سکتا ہے. لیکن اگر وہ کہتا ہے کہ میں فلاں پارٹی سے میرا تعلق ہے, فلاں لیڈر سے میرا تعلق ہے, تو پھر اس کے فیصلے کو ماننا چاہیے, اس کے اوپر تنقید نہیں کرنی چاہیے. میں امید کرتا ہوں کہ ناظرین آپ لوگ سمجھ گئے ہوں کہ جو اصل مقصد تھا میرا ویڈیو بنانے کا, لیڈر کو سپورٹ کرو,
اس کے بازو بنو، اس کی طاقت بنو، نہ کہ اس کی کمزوری بنے. اور کسی کو توڑنے کے لیے سب سے بڑی جو سازش ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے کامیاب سازش ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے جو اس کے اندر سے اختلاف ڈال دو. اور اسی کا ذکر ورکر کنونشن میں پارٹی کی طرف سے کیا گیا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.